زلزل کر چھ اما جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تمن او پرسنا اما جان زلزل کر یون زمینس اما جان عائشہ صدیقہ چھ فرماون یم سات یت پاک سر زمینس پر نوجوان تو نوجوان کوڑے دن دہاڑے پدکاری مچ مبتلا گسن پھر اللہ تعالی اس زمین کو جھنجھوڑ دیتا ہے زلزل لاتا ہے کہ یہ سر زمین چھ پاک یہ چھ منزہ یت زمینس پر چھ قدم پیمیت آدم علیہ السلام ہند یت زمینس پر چھ قدم پیمیت ابراہیم خلیل اللہ موسیٰ کلیم